उठो
جب خامنا رہبر ہے جانم فدائے رہبر، یہی شعار لشکر ہے آواز حق ہمیشہ، آواز حق ہمیشہ اٹھا رہی ہے کربلا، اٹھو حسینیو اٹھو بلا رہی ہے کربلا اٹھو۔ جی پرجوش انداز میں آپ اس جلسہ نورانی کو اپنے ترانے کے ذریعے سے جذبہ دینی لوگوں میں جگا رہے تھے۔ بس عزیزان گرامی، اس کے بعد ہمارے پاس اور ایک نعت خواں ہیں، ضلع کرگل کا مشہور ہی نعت خواں جو کہ اسی تعارف کا محتاج نہیں ہے۔ میری مراد ہیں برادر عنایت بیگ صاحب، خصوصی طور پر جن کو مدعو کر کے لایا گیا ہے آج کے اس جلسے نورانی میں اپنی ترانے کے ذریعے سے روح پھونکنے کے لیے۔ انشاءاللہ آپ انہی جذبے کو آغا کے لیکچر کے اختتام تک اسی جذبے کو برقرار رکھیں گے اور شوق سے ان کے لیکچرز کو سن کر یہاں سے کچھ استفادہ فائدہ لے کر یہاں سے نکلیں گے۔ بلند ترین صلوات کے ساتھ آپ ان کا استغفار کریں۔ محترم صدر مجلس، سادات اعظم، علماء کرام اور معزز تمام مجلس میں موجود مومنین و مومنات، سب کو سلام عرض کرتا ہوں اور آج کے اس عظیم اور دن پر آپ تمام حاضرین مجلس کو تسلیت و تہنیت پیش کرتا ہوں، اور ثانیاً امام امت، امام راحل، امام شہداء حضرت امام خمینی رضوان اللہ تعالی کی برسی کے موقع پر آپ تمام حاضرین کی شان میں پھر سے تسلیت و تہنیت عرض کرتا ہوں، اور انجمن صاحب الزمان کا بہت ہی مشکور و ممنون ہوں کہ انہوں نے اس حقیر کو اس قابل سمجھا کہ آپ کے بیچ حائل ہو کے اپنا ایک حقیر سا ترانہ آپ سبھی کے بیچ میں پیش کرنے کا ایک موقع آپ نے شرف مجھے ہوا ہے، اس کے لیے بہت بہت شکریہ۔ تو میں زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے، آغا صاحب بھی تشریف لائے تو زیادہ بہتر ہے کہ ہم ان کے کلام، ان کے درس کو سنیں تو وہ بہتر ہمارے لیے ہو، سب کے لیے ہو۔ تو زیادہ وقت نہیں لیتے ہوئے میں اپنے کلام کو شروع کرتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستوں سے اور جوانوں سے مخصوص گزارش ہے کہ وہ اس ترانے کو پڑھنے میں میری مدد فرمائیں گے انشاءاللہ، اور اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے لبیک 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 یا اقصا، لبیک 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 یا اقصا، لبیک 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 توحید کے پرچم کو اقصا پہ لگانا ہے، توحید کے پرچم کو صہیون کے لشکر کو مٹی میں ملانا ہے، لبیک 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 لبیک۔ تم ظلم کرو جتنا اقصا نہیں چھوڑیں گے، اسلام کے دشمن کو زندہ نہیں چھوڑیں گے، حیدر حیدر یا صہیون، حیدر حیدر یا صہیون۔ تم ظلم کرو جتنا اقصا نہیں چھوڑیں گے، اسلام کے دشمن کو زندہ نہیں چھوڑیں گے، حیدر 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 حیدر۔ اب نسل یہودی کو دنیا سے مٹانا ہے،
اب نسل یہودی کو دنیا سے مٹانا ہے, صہیون کے لشکر کو مٹی میں ملانا ہے. لبیک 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 یا عیسیٰ, لبیک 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 یا عیسیٰ. یہ درس حسینی ہے, حماس نے سیکھا ہے, طاغوت سے لڑ کر جو میدان میں جیتا ہے. حیدر حیدر یا صہیون, اس عصر کے مرحب کو اب مار گرانا ہے. صہیون کے لشکر کو مٹی میں ملانا ہے. لبیک لبیک یا عیسیٰ, لبیک لبیک. اشعار ایک اور کلام کا پیش کر کے میں اپنا وقت تمام کرتا ہوں. یہ کربلا نے پکارا, حسین سب کا ہے. یہ کربلا نے پکارا, حسین سب سمجھو خدا را, حسین سب کا ہے. یہ کربلا نے پکارا, ذرا پکارا, حسین سب کا ہے.